Praise the God. Hallelujah. Welcome, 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 my all viewers. Hallelujah, hallelujah. खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत जलाली बाबरकत और कुदरत वाले नाम से मैं आपका खादिम पास्टर यूसुफ रजा यूनाइटेड गॉस्पल हीलिंग चर्च गुलजार टाउन मुल्तान पाकिस्तान आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। और आज सुबह की रोशनी में खुदा के अजीम कादर और जलाली नाम में शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदावन ने आज फिर हमारी जिंदगी में ये वक्त मुकर्रर किया, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है वाइस की किताब में कि हर एक काम का हर एक चीज का वक्त मुकर्रर है। और खुदा ने हमारी जिंदगी में ये वक्त मुकर्रर किया कि हम सब इकट्ठे होकर खुदावंद अपने खुदा की तारीफ और उसकी तमजीद कर सके, खुदावंद अपने खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दे सके, उसकी मदद सराई कर सके, उसकी शुक्रगुजारी कर सके, उसकी तारीफ और उसकी तमजीद कर सके, क्योंकि वही तारीफ और तमजीद के लायक है, वही सच्चा पाक यहोवा कदूस खुदा है। तो आइए मेरे साथ मिलकर हम खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जलाल देंगे, वर्शिप करेंगे, खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, खुदा की तारीफ और उसकी तमजीद करेंगे, क्योंकि खुदा ही तारीफ और तमजीद के लायक है। वही हमें बरकत पर बरकत देता है, वही खुदा ग्रेट खुदा है। यीशु मसीह ग्रेट है, यीशु मसीह आला, क्योंकि कलाम में लिखा है कि दुनिया में किसी और को ये नाम नहीं बख्शा गया सिवाय एक को, और वो यीशु मसीह है, क्योंकि वो अजीम है, वो कादर है, वो कुदरत और ताकत से भरा हुआ है। वो शाहे जहां मालिके कोनो मकान हय्युल कय्यूम कादर खुदा, वो अल्फा और ओमेगा, वो इब्तिदार इंतहा, दुनिया का इख्तियार उसके पास, आसमान और जमीन का कुल इख्तियार उसे दिया गया। और जिसके पास इख्तियार आ जाता है वही ग्रेट होता है, वही अजीम होता है, वही कादर होता है, वही कुदरत और ताकत से भरा होता है। आइए खुदा की सताइश करेंगे, खुदा के नाम को जलाल देंगे। सब मिलकर खुदा की सताइश करेंगे। आमीन। प्रेज़ हालेलुया, हालेलुया। यीशु की तारीफ, यीशु की तमजीद, यीशु के नाम को हालेलुया। यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे ने, यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे ने, यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे ने, यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे ने, यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे ने, यीशु ग्रेट है, यीशु अजीम है, यीशु काबिल मुकद्दस है, यीशु जलाल का बादशाह है। हालेलुया। आइए इस गेट के सामने झुक जाएं। यीशु ने सिखाया कर वैरी मूवी करना, जेड़ा भी सताए तो सीमा उन करना। यीशु सिखाता है हमें, यीशु ने सिखाया कर वैरी मूवी करना, जेड़ा भी सताए तो सीमा उन करना। गुमाते उड़े चलते जो मेघने, गुमाते उड़े चलते जो मेघने, यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे यीशु जी करे साडे, यीशु जी करे। वो शाहिद आलम, मुनज्जिल आलम खुदावंद यीशु मसीह जो यहाँ पर गालिब आया, जो दुनिया पर वाक़ हो गया, जिसको आसमान से ज़मीन पर भेजा गया वाक़ होने के लिए, वो ग्रेट, वो अजीम, वो कादिर है। हालेलुया। शब्द ते जलालो यीशु जी दे नाल, हालेलुया। शब्द ते जलालो
यसू जी ग्रेट ने यसू जी ग्रेट साडे यसू जी ग्रेट ने यीशु ही ग्रेट है, यीशु ही बादशाहों का बादशाह है, यीशु ही कुल कायनात का मालिक और खालिक है। हालेलुया। आइए दुआ करेंगे। सब खुदा की हजूरी में झुक जाएंगे, सब खुदावंद को मुबारक कहेंगे, सब खुदावंद अपने खुदा को जो शाह अजीम है, जो कुल कायनात का मालिक और खालिक है, जो दुनिया को प्यार करता है, जो दुनिया को अपने जलाल में ले लेता है, ताकि सब लोग उसके निजात दे मंसूबे में शामिल होकर हमेशा की जिंदगी पालें। क्योंकि यीशु मसीह ने सिखाया कि अपने दुश्मनों के लिए दुआ करो। यीशु मसीह ने ही सिखाया कि अपने पड़ोसी को अपनी मानी प्यार करो। यीशु मसीह ने ही सिखाया कि राह, हक और जिंदगी का मालिक मैं हूँ। यीशु मसीह ने ही सिखाया मैं अच्छा चरवाहा हूँ। यीशु मसीह ने ही सिखाया कि मैं अपनी भेड़ों के लिए अपनी जान कुर्बान करता हूँ। यीशु मसीह ने ही सिखाया कि जिंदगी मैं हूँ, नूर मैं हूँ। हालेलुया। खुदावंद हम शुक्रगुजार हैं, हम आपकी तारीफ और आपकी तमजीद करते हैं। ऐ खुदावंद आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए कि हम यीशु मसीह ग्रेट, जो हमारे लिए ग्रेट कमीशन लेकर आया, अरशाद आज़म उसने हमें दिया, अजीम हुक्म हमें दिया, ताकि हम उस हुक्म की तामील करते हुए उसके नाम को जलाल दे सकें। खुदावंद खुदा, मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। मैं खुदा बड़े ईमान के साथ आज सुबह की रोशनी में खुदा इस वक्त में खुदावंद आपके कदमों में आ जाता हूं और आपके नाम को जलाल देता हूं, आपकी हमद के गीत गाता हूं, आपको मुबारक कहता हूं, क्योंकि आप पाक और पवित्र, आप असली, अबदी, जिंदा और जलाली खुदा हैं। आज जब मैं खुदा फिर आपके सामने है कि पूरी दुनिया के लिए दुआ कर सके, पूरी दुनिया के साथ मिलकर खुदावन कुछ वक्त आपको दे सके, पहला दर्जा आपको दे सके, पहला वक्त आपको दे सके, पहला फल आपको दे सके और आपके नाम को इज्जत और जलाल दे सके। खुदावन मेरा दिल शुक्रगुजारी करता है उन तमाम जिंदगियों के लिए जो पहला दर्जा आपको देते हैं, जो आपके नाम में झुक जाते हैं, जो आपके कलाम के लिए अपने आप को तैयार कर लेते हैं, जो खुदावन वक्त निकालते ताकि आपके साथ वक्त गुजार कर आपकी बरकत को रिसीव करें। इस वक्त है खुदावन खुदा मेरा ईमान कि खुदावन आप जो जोहो जलाल के बादशाह, आप जो रब्बुल अफ़वाज लश्करों के रब यहोवा कदूस है,
اپنی برکت کو، اپنی رحمت کو، اپنے فضل کو، اپنے جلال کو ہماری زندگی میں ظاہر کرتے۔ خداوند بڑے ایمان کے ساتھ میں دعا کرتا ہوں آج پوری دنیا کے لیے، پوری دنیا کے تمام مومنین کے لیے، تمام قوموں قبیلوں کے لیے، تمام بنی نوع انسان کے لیے خداوند دعا کرتے ہیں کہ خداوند اپنے کلام کی روشنی پوری دنیا پر روشن فرما دیجیے گا، تاکہ ہر ایک جو تاریکی میں ہے وہ روشنی میں آ جائے، وہ تاریکی سے نکل آئے، اندھیرے کے بادل ان سے دور ہو جائیں، اور خداوند ان کی زندگیاں روشن ستاروں کی مانند چمکنا شروع ہو جائیں۔ اے خدا ان کی بے بسی ختم ہو جائے، ان کی شرمندگی ختم ہو جائے، ان کی مایوسی ختم ہو جائے۔ خداوند آج اپنے جلال کو ظاہر کر، اپنے پاک روح کو ظاہر کر، اپنی رحمت کو نازل کر، اپنا قادر ہاتھ بڑھا کر پوری دنیا پر رحم کر۔ اور آج میری دعا ہے تمام مزدوروں کے لیے، تمام لیبرز کے لیے جو خداوند دن رات محنت مشقت کرتے، مزدوری کرتے، بوجھ اٹھاتے، خداوند آج ان کے لیے خاص دعا، خداوند اپنا ہاتھ بڑھا کر ان پر اپنی رحمت کو نازل کر، اے خداوند ان پر اپنی برکت کو نازل کر، اے خداوند ان کی زندگیوں میں اپنے جلال کو ظاہر کر۔ خداوند ان کی ساری مشکل پریشانیاں ختم ہو جائیں، خداوند ان کی خاندانی زندگیوں میں جو پریشانیاں ہیں خداوند یسوع مسیح کے نام سے دور ہو جائیں، وہ خوشحال ہو جائیں، وہ شادمان ہو جائیں، وہ گریٹ یسوع مسیح کی طرف آ جائیں، وہ نجات دہندہ کی طرف آ جائیں، وہ کامل طور پر نجات پائیں، زندگی پائیں، اور کثرت کی زندگی پا کر خداوند آپ کی شکر گزاری کر سکیں، آپ کی تعریف اور آپ کی تمجید کر سکیں۔ خداوند خدا بڑے ایمان کے ساتھ ان تمام لیبرز کو تیری حضوری میں لاتا ہوں۔ خداوند خدا تو ان پر اپنا شفقت والا ہاتھ بڑھا اور ان کی زندگیوں کو برکت دے، قوت اور طاقت، فضل اور جلال اور روح کی معموری سے ان کو بھر، تاکہ وہ آپ کی شکر گزاری کریں، وہ آپ کی تعریف اور آپ کی تمجید کریں، آپ کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ خداوند پوری دنیا کے اندر جتنے بھی مزدور ہیں ان سب پر آپ کی برکت آ جائے، خداوند آپ کا جلال آ جائے، آپ کی رحمت ان پر نازل ہو جائے، وہ آپ کی شکر گزاری کریں، وہ آپ کی تعریف اور آپ کی تمجید کریں، اور آپ کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے رب الافواج، اے لشکروں کے رب یہوہ، اے قدوس مہربان خدا، اپنی برکت کو نازل کر، اپنے پاک روح کو نازل کر، اپنے جلالی ہاتھ کو بڑھا اور کمال دنائی کے ساتھ خداوند ہمیں اس زمین پر اپنے جلال کے لیے تیار کر۔ خداوند بڑی برکت دے یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ خداوند یسوع مسیح کی تعریف، خداوند یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال، خداوند یسوع مسیح کی حمد اور یسوع مسیح کے نام کی ستائش ابدالآباد تک ہم سب کی زندگیوں میں روشن ستارے کی طرح چمکتی رہے۔ تو آئیے آج خدا کے کلام میں سے ایک چھوٹا سا پیسج، ایک چھوٹا سا پیغام، ایک چھوٹی سی آیت ہم سنیں گے، اور خداوند کے اس جلال کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے کہ ہم ہر روز خدا کے حضور آئیں اور خداوند سے برکت پائیں۔ لکھا ہے، بیابان میں پکارنے والے کی آواز آتی ہے کہ خداوند کی راہ تیار کرو، اس کے راستے سیدھے بناؤ، ہر ایک گھاٹی بھر دی جائے گی اور ہر ایک پہاڑ اور ٹیلا
نیچا کیا جائے گا اور جو ٹیڑھا ہے سیدھا اور جو اونچا نیچا ہے ہموار راستہ بنے گا اور ہر بشر خدا کی نجات دیکھے گی۔ ہالےلویا۔ خداوند کے کلام کے پڑھے سنے سمجھے اور سمجھائے جانے پر یسوع مسیح کی خاص برکت نازل ہو۔ آمین۔ میرے عزیزو، جس دور میں سے ہم گزر رہے ہیں اور جو یہ وقت ہے، ہم ذرا غور کریں۔ ہم دنیا کے اندر رہتے ہوئے اپنے دائیں بائیں آگے پیچھے غور کریں۔ کیا ہم پکارنے والے کی آواز کو سنتے ہیں؟ کیا ہم اس آواز کو جو ہر روز ہمیں سنائی دیتی ہے، جو ہر روز ہمیں جگاتا ہے، جو ہر روز ہم سے کلام کرتا ہے، جو ہر روز ہمیں زندگی دیتا ہے، جو ہر روز ہمیں ہر طرح کی نعمتوں سے آسودہ کرتا ہے، جو ہر روز ہماری ہر خواہش کو پورا کر دیتا ہے، کیا ہم اس پکارنے والے کی آواز کو سنتے ہیں یا نہیں؟ میرا سوال ہے آج، کیا ہم جس طرح سے خدا چاہتا ہے ہم زمین پر تیاری کر رہے ہیں؟ ہماری تیاری کیسی ہے؟ ہم کس طرح سے اپنی زندگی کی تیاری کر رہے ہیں؟ ہم کس طرح سے اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں؟ غور کیجئے۔ آج خدا کا کلام میری تربیت کرتا، آج خدا کا کلام مجھے سکھاتا، آج خدا کا کلام میرے لیے مشعل راہ بنتا اور مجھے یہ سکھاتا کہ خداوند کی راہ تیار کرو۔ خداوند کی راہ ہم کیسے تیار کر سکتے ہیں؟ خداوند کے راستے کو ہم کیسے سیدھا بنا سکتے ہیں؟ اگر ہم غور کریں تو جب تک لیبر کاریگر راستہ سیدھا نہیں بناتے، جب وہ گھر کی نیو رکھنے کے لیے صحیح طور سے نیو کا برابر لیول نہیں کرتے، وہ اس پر بلڈنگ کھڑی نہیں کرتے، بلکہ وہ اس کا لیول برابر کرتے ہیں، راستہ سیدھا، تاکہ اینٹیں جو ہیں وہ برابر لگتی جائیں۔ ان اینٹوں کے اوپر پھر بالکل لیول سیدھے کا سیدھا چلتا جائے اور پھر بلڈنگ کھڑی ہو جائے اور خوبصورت بلڈنگ بن جائے۔ میرے عزیزو، غور کیجئے، خدا کے راستے کو سیدھا بنانا، ہم اپنی زندگی پر غور کریں، ہم اپنے آپ پر غور کریں۔ کیا ہم اپنی بلڈنگ کو، اپنے اس خیمہ کو جو خدا نے بنایا ہے، اس کو کس طرح سے تیار کر رہے ہیں؟ ہم کس طرح سے اس پر ردے لگا رہے ہیں؟ ہم کس طرح سے اس پر اینٹیں رکھ رہے ہیں؟ ہمارے اعمال ہماری اینٹیں ہیں، ہمارے کام ہماری اینٹیں ہیں۔ کیا ہم خوبصورت طریقے سے اس بلڈنگ کو بنا رہے ہیں یا نہیں بنا رہے؟ کیونکہ کلام میں لکھا کہ خداوند کی راہ تیار کرو۔ آنے والے دن جو سال میں ایک دفعہ کرسمس کا سیزن آتا، ہم تیاری کرتے، لیکن خدا کا کلام صرف کرسمس تک ہی محدود نہیں، بلکہ وہ ہماری زندگی کے ہر حصے میں، ہر وقت وہ چاہتا کہ ہم اس کی تیاری کریں۔ کیا ہم خداوند کو پہلا درجہ دیتے؟ کیا ہم خداوند کی عبادت کرتے؟
کیا ہم خداوند کو پہلے پھلوں سے خوش کرتے؟ کیا ہم خداوند کے حضور جھکتے؟ کیا ہم خداوند کے حضور جھک کر دوسروں کے لیے دعا کرتے؟ کیا ہم بوجھ کے ساتھ ایک دوسرے کی مدد کرتے؟ کیا ہم ایک دوسرے کے کام آتے؟ کیا ہم پڑوسی کو اپنی مانند پیار کرتے؟ کیا ہم اپنے دشمنوں کے لیے دعا کرتے؟ کیا ہم اپنے دشمنوں سے محبت رکھتے یا نہیں رکھتے؟ بہت سارے کام جس سے ہم اپنا راستہ سیدھا بنا سکتے، خداوند کا راہ تیار کر سکتے۔ جب شہنشاہوں کا شہنشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خدا جو گریٹ ہے، جو اعلیٰ ہے، جو سب سے محیط اور اونچا نام ہے، جب وہ آئے گا تو کیا ہمیں راستہ سیدھا پا کر وہ ہمارے تک پہنچے گا یا نہیں؟ کیا ہم اس تک پہنچ پائیں گے یا نہیں؟ میرے عزیزو، غور کیجئے، بڑی خوبصورت لازر کی کہانی، بادشاہ کی کہانی ہمیں راستہ سیدھا بنانے کے لیے، راستہ ہموار کرنے کے لیے، یہ تمثیل ہمارے سامنے بڑی خوبصورت ہے۔ اس سے آپ اچھی طرح واقف کہ بادشاہ نے اپنی زندگی کے اندر لازر کی فکر نہیں کی، لازر کے لیے کوئی بھی کام نہیں کیا، لازر کے لیے اس نے کسی قسم کی کوئی بھی اس کی ضرورت کو پورا نہیں کیا، حالانکہ اس کے پاس ہر طرح کی فیسلٹیز، ہر طرح کی آسائش آرائش، ہر طرح کا روپیہ پیسہ تھا۔ وہ خود تو مرغن غذائیں اور اعلیٰ پوشاک پہنتا تھا، لیکن اس غریب کا خیال نہیں رکھتا تھا، اس غریب کے لیے وہ نظر بھی نہیں اٹھا کر اسے دیکھتا تھا کہ اس کی دوائی دارو لے دے، اس کے زخم پر مرہم پٹی کر دے یا اسے اچھا کھانا پرووائڈ کر دے، بلکہ غریب لازر میز سے ٹکڑے جو گرتے تھے ان سے اپنا پیٹ بھرتا۔ غور کیجئے، کیا ہم اپنی زندگی کے اندر ایسا راستہ تو نہیں بنا رہے؟ کیا ہم اپنی زندگی کے اندر اس طرح کا راستہ تو نہیں بنا رہے جس پر چلنا ہمارے لیے مشکل، دنیا کے اندر ہمیں آسائش، دنیا کے اندر ہمیں اچھا لگے گا، لیکن جب آخرت کا وقت آئے گا، جب وقت آ جائے گا، جب ہمارے انصاف کا وقت آ جائے گا، عدالت کا وقت آ جائے گا، کیا ہم اس وقت شرمندہ نہ ہوں گے؟ کیونکہ بادشاہ بھی اس وقت شرمندہ ہوا اور اس نے لازر کو ایک ایسی جگہ پر دیکھا، ایک ایسے مقام پر دیکھا جس کا تعلق بہشت، جس کا تعلق ایسی جگہ، خوشی کی جگہ، نجات کی جگہ، زندگی کی جگہ، جو باپ ابراہیم کی گود، جو شادمانی کی گود میں وہ نظر آتا۔ کیا ہم کیسا راستہ بنا رہے ہیں؟ غور کیجئے، کیا ہمارے دل سخت نہیں ہو گئے؟ کیا ہم میں وہ پہلی سی محبت ٹھنڈی نہیں پڑ گئی؟ کیا ہم آج اس بات پر ذرا غور کریں، ہم اس بات پر ذرا سوچیں کہ ہم خداوند کی راہ کو کیسے تیار کر رہے ہیں؟ ہمارے اندر گھمنڈ ہے، غرور ہے، تکبر ہے، غصہ ہے، لڑائی جھگڑا ہے، نفرت ہے، نہ جانے ہماری زندگی کے اندر اس طرح کی کتنی اور باتیں موجود، لیکن خداوند کی راہ کو تیار کرنے کے لیے خدا ہمیں آج سکھاتا ہے، خداوند کی راہ تیار کرو، اور لکھا ہے اس کے راستے سیدھے بناؤ، اسٹریٹ راستہ بناؤ، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے سیدھے راستے پر چل کر ہمیشہ کی زندگی کو دوبارہ حاصل کر لیا اور باپ کے دائنے ہاتھ جا بیٹھا۔ آج خدا ہم سے بھی یہی توقع کرتا ہے، خدا ہمیں بھی سیدھے راستے پر لانا چاہتا ہے کہ اگر ہم دنیا کی عیش و عشرت میں ہیں، دنیا کی خواہشات میں ہیں، دنیا کے فکروں میں ہیں، دنیا داری کے اندر مصروف، لیکن غور کیجئے، کبھی ہم یہ بھی سوچتے ہوں گے کہ ہم دنیا کے اندر، دنیا داری کے اندر ایسا کرنا پڑتا ہے، چلنا پڑتا ہے۔ میرے عزیزو، خدا کا کلام ہمیں سچائی سے واقف کرتا ہے،
اور جب ہم سچائی سے واقف ہوں گے تب ہم آزاد ہوں گے، تب ہم زندگی پائیں گے، تب ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائیں گے۔ میرے عزیزو غور کیجئے، لکھا ہے ہر ایک گھاٹی بھر دی جائے گی، ہر ایک پہاڑ اور ٹیلا نیچا کیا جائے گا، جو ٹیڑھا ہے وہ سیدھا اور جو اونچا نیچا ہے وہ ہموار راستہ بنے گا۔ جب ہم اپنی زندگی کے اندر سے اس تمام طرح کے اونچے پہاڑوں کو، ٹیلوں کو نکال دیں گے، ٹیڑھے میڑے راستوں کو سیدھا کر لیں گے، تب ہماری زندگی میں کرسمس کا صحیح معنی جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو جائے گا، نجات کا لفظ جو ہے وہ ہمیں سمجھ آنا شروع ہو جائے گا، ہماری زندگی خدا کے کلام کے مطابق تیار ہونا شروع ہو جائے گی، کیونکہ لکھا ہے ہر بشر خدا کی نجات دیکھے گا۔ خدا کی نجات، یسوع مسیح خدا کی نجات، وہ ہمارے درمیان آیا تاکہ ہم سیدھے راستے پر چل سکیں، ہمیشہ کی زندگی کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکیں۔ یسوع مسیح نے ان تمام اونچے نیچے ٹیلوں کو گرانے کے لیے ہمارے لیے قربانی دے دی، ہمارے لیے قربان ہوا، فدیہ دیا، ہمیں بچایا اور چھڑایا، اور ہم سب سے بڑھ کر ہماری قیمت ادا کر دی۔ ہمارا وہ سب کچھ ادا کر دیا گیا جس سے ہم ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو سکتے ہیں، جس سے ہم خداوند کی راہ کو سیدھا بنا سکتے ہیں۔ اور یہ ہے وہ خدا کا کلام، یہ ہے وہ خدا کی سچائی کا راستہ جس پر مجھے اور آپ کو آگاہ کیا جاتا، تیار کیا جاتا کہ ہمیں بیابان میں پکارنے والے کی آواز کو سننا ہے، خداوند کے کلام کی آواز کو سننا ہے، اور مقدس کلام کے اندر ہم سیکھتے ہیں، ہم سنتے ہیں کہ یسوع مسیح کو بھی جب بپتسمہ لینے آیا تو اس وقت بھی آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے، المحبوب ہے، تم اس کی سنو۔ پھر جب وہ پہاڑ پر گیا پھر آواز آئی، تم اس کی سنو۔ خداوند کے کلام میں بار بار خداوند کے کلام سے ہمیں ملتا کہ ہمیں اس کی آواز کو سننا ہے۔ جو کچھ مسیح خداوند نے ہمیں سکھایا، ہمیں اس کی آواز کو سننا ہے۔ آئیے آج خداوند کی راہ کو تیار کرنے کے لیے اپنے آپ کو دیکھیے، تیاری کیجیے۔ اگر ہمارے راستے ٹیڑھے ہیں، اگر ہمارے اونچے نیچے ہیں، ہمارے اندر گھمنڈ، غرور، تکبر ہے، ہمارے اندر عجیب طرح کے پہاڑ بنے ہوئے ہیں، ہماری زندگی کے اندر ٹیلے بنے ہوئے ہیں، ہماری زندگی کے اندر کھائیاں بنی ہوئی ہیں، آئیے آج گرائیے، آئیے آج سیدھا راستہ بنائیے، آئیے آج اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں سرنڈر کیجئے، خدا ان کے نام کو جلال دیجئے، کیونکہ خدا جلال کا بادشاہ ہے۔ خدا ہمیں سیدھے راستے پر چلانے کے لیے موقع دیتا ہے۔ میرے پاس، آپ کے پاس آج موقع ہے کہ اگر ہم ابھی تک سیدھے راستے پر نہیں ہیں تو آئیے آج ابھی اور اسی وقت اپنے گناہوں کا اقرار کیجئے، توبہ کیجئے، چھوڑیے ان تمام چیزوں کو، ان تمام گھمنڈ، غرور، تکبر کو نکالیے اور خداوند کے کلام کے مطابق اپنی زندگی کو تیار کیجئے۔ آئیے ان لوگوں کے لیے برکت بنے، آئیے ان لوگوں کے لیے خدا کے جلال کو ظاہر کریں، اور ہم مل کر اس زمین پر، خدا کی دھرتی پر راستہ سیدھا بنائیں، ایک دوسرے کے لیے برکت کا باعث بن جائیں۔ خداوند آج کے کلام کے مطابق میری اور آپ کی تربیت کرے اور ہمیں اس لائق بنائے کہ ہم ہر طرح کے اونچے نیچے ٹیلے جو ہیں ان کو گرا دیں، پہاڑ گرا دیں اور سیدھا راستہ بنا لیں، تاکہ سیدھے راستے پر چل کر ہم خدا کی بادشاہت میں یسوع مسیح کو دیکھ سکیں جو ہمارا نجات دہندہ ہے، کیونکہ لکھا ہے ہر بشر خدا کی نجات کو دیکھے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں خدا کی نجات کو دیکھنا، حاصل کرنا، تو آئیے اپنے راستے کو سیدھا بنائیے۔ ہاللیلویہ،
हालेलुया। आइए हमारे साथ दुआ करना शुरू कीजिए। आइए हमारे साथ मिलकर खुदा की शुक्रगुजारी करना शुरू कीजिए, इस जिंदगी के कलाम के लिए, इस रोशनी के लिए, इस राह के लिए जिस पर चलकर हम हमेशा की जिंदगी में दाखिल हो सकते हैं। आइए दुआ करना शुरू करें। सब दुआ कीजिए। आप जहां जहां भी हैं, आप जिस जगह पर भी हैं, गौर कीजिए। अपनी जिंदगी को खुदा की राह के लिए तैयार कीजिए। अपनी जिंदगी को खुदा के कलाम के लिए तैयार कीजिए। अपनी जिंदगी को खुदा के जलाल के लिए तैयार कीजिए। और खुदावन से कहिए, खुदावन अगर मेरी जिंदगी में घुमंड, गरूर, तकब्बर है, अगर मैं बेरारवी का शिकार हूं, मैं खुदावन टेढ़े रास्तों पर चल रहा हूं, तो खुदा तुम मेरे लिए सीधे रास्ते बनाने के लिए मुझे बरकत दे के मैं सीधे रास्ते पर चल सकूं और आपकी शुक्रगुजारी और आपकी तारीफ और आपकी तमजीद कर सकूं और आपकी निजात को देख सकूं। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन चाह रहा है कि आज बहुत सारी जिंदगियां तौबा कर लें, आज बहुत सारी जिंदगियां निजात को देखने के लिए अपने आप को तैयार कर लें। हालेलुया, हालेलुया, ग्लोरी टू गॉड जीसस। यीशु मसीह के नाम में खुदावन, मेरा ईमान के आज जो कलाम आपने मुझे दिया, इसके लिए मुझे तैयार किया, आप खुदावंद आपका शुक्र अदा कर। खुदावन मेरे दिल दिमाग पर आपका कंट्रोल, मेरे जिस्म पर आपका कंट्रोल। आप खुदावन मुझे अपनी मर्जी के मुताबिक चलना सिखा, मुझे अपनी मर्जी के मुताबिक तैयार कर, ताकि मैं आप में होकर आपके नाम को जलाल दे सकूं। और आज पूरी दुनिया में खुदा मैं दुआ करता हूं यीशु मसीह के नाम में, हर एक जिंदगी में खुदा आपका जलाल जाहिर हो, हर एक जिंदगी में खुदा आपका नूर आ जाए, हर एक जिंदगी में खुदा आपकी शाइस्तगी आ जाए, हलीमी और फरोतनी आ जाए, ताकि वो खुदावन के लिए राह को तैयार करें, हर टेढ़े मेढ़े रास्ते को सीधा बनाएं, हर ऊंचे टीलों को, पहाड़ों को गिराने के लिए खुदावन मिलकर काम करें और खुदावन आपका नाम जलाल पाए। तेरे आसमानी खुदा यीशु मसीह के नाम से खुदावन हम मिन्नत करते हैं, हमारी मदद और रहनुमाई फरमा और अपने जलाल के लिए हमें तैयार कर, ताकि हम आपका लिए रास्ता तैयार कर सके, खुदावन के लिए राह तैयार कर सके। जब बादशाहों का बादशाह आए तो हम खुदावन सीधे रास्ते पर खड़े होकर उसे वेलकम कर सके, उसे खुशामदीद कह सके, शुक्रगुजारी कर सके। खुदावन दुआ करता हूं तेरे बंदा नवीद नजीर के लिए, खुदा तू उसकी जिंदगी में हर तरह के टीलों को गिरा दे, हर तरह के पहाड़ों को गिरा दे, हर तरह की खुदावन खुदा जो भी रुकावटें हैं वो यीशु के नाम में दूर कर। अपने बंदा काशिफ नजीर पर भी यही बरकत नाज़िल कर, ताकि तेरा बंदा अच्छी जॉब पाकर खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करे, तेरी हम तेरी इस्ताइश करे। खुदावन बड़ी बरकत दे, पाक रूह का गहरा मसा दे, अपने जलाल के लिए हमें तैयार कर, अपने कलाम के लिए हमें तैयार कर, अपने पाक रूह के लिए हमें तैयार कर, अपने कलाम की बरकत से हमें भर दे, ताकि हम आपकी शुक्रगुजारी करें, आपकी तारीफ और आपकी तमजीद करें, आपके नाम को इज्जत और जलाल दें, आपकी मदद सराई करें। आसमानी खुदा यीशु मसीह के नाम से खुदावन तू आज जहां जहां भी लोग आपकी आवाज सुन रहे हैं, आपके साथ जुड़े हुए हैं, खुदावन पर आपकी बरकत आ जाए, खुदावन आपका जलाल आ जाए, आपके पाक रूह की मामूरी आ जाए। जोहेल सुलेमान पर खुदावन आपकी बरकत आए, बाबर सलामत पर आपकी बरकत आए। खुदावन खुदा अपना पाक हाथ बढ़ाकर अपने जलाल को जाहिर कर, रोहुल कुदूस को जाहिर कर और यीशु के नाम में जिंदगियों के अंदर बहाली आ जाए। हम दुआ करते हैं आज बीमारों के लिए एक बार फिर, जो घरों या अस्पतालों में बीमार, मैं यीशु मसीह के नाम में खुदा उनके लिए तेरी आसमानी बरकत को मांगता हूँ, पाक रूह को मांगता हूँ, तेरे जिंदगी बख्श कलाम को मांगता हूँ।
खुदावंद उन पर अपना हाथ बढ़ा कर उन्हें छू और उन्हें मसा कर, ताकि वो खुदावंद आपके बेटे यीशु के नाम में शिफा पाए। खुदावंद जिंदगियां बहाल और बरकत से भर जाए, जिंदगियों में ताजगी आ जाए, जिंदगियों में नूर आ जाए, जिंदगियों में कलाम आ जाए, जिंदगियों में जलाल आ जाए। खुदावंद आज जब पूरी दुनिया में खुदावंद दुआ करते कि जितने भी टेढ़े रास्ते हमको सीधा बनाने के लिए अपने लोगों को तैयार कर, इब्लीस के सारे मंसूबों को नाकाम कर। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करें, तेरी सताइश करें, तेरे कलमा कलाम से बरकत पाएं और कुव्वत पाकर तेरी शुक्रगुजारी करें। आए आसमानी खुदा रहम कर, फजल और बरकत अता कर, बीमारों को शिफा दे, बे औलादों को औलाद दे, कमजोरों को जोर बख्श दे। खुदावंद हर एक जिंदगी में अपने जलाल को जाहिर कर। जो बेरोजगार है उसे रोजगार दे, जो माशी हालात की वजह से परेशान है उसके माशी हालात को ठीक कर दे, जो कर्जे की लानत पे फंसे हुए हैं उन्हें कर्जे की लानत से निकाल दे। और दुआ करता हूं खुदावंद इस वक्त पूरी दुनिया पर आपकी बरकत, आपके लोग फतहमंद हो, बरकत पाएं। खुदावंद खुदा तू हमें इस्तेमाल कर, हमें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, अपने पाक रूह के लिए इस्तेमाल कर। खुदावंद हम अपने आप को तेरे हजूर लाते और दुआ करते हैं कि खुदावंद आने वाले दिनों में जो खुदावंद हम एक दूसरे की मदद करना चाहते हैं, खुदावंद उन खानदानों में आपके जलाल को, जो क्रिसमस का जलाल है, निजात का जलाल है, खुदावंद उनकी खुराक के लिए, उनके खाने पीने के लिए, उनके पहनने के लिए बंदोबस्त करने के लिए खुदावंद हम फरियाद करते हैं यीशु मसीह के नाम में। अपने आसमान को खोल और बरकत दे, ताकि हम उन खानदानों तक पहुंचकर उनकी मदद तेरे बेटे यीशु के नाम में कर सके, क्योंकि यीशु जी आप सब कुछ करने की कुदरत रखते हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं और कर रहे हैं। खुदा बड़ी मदद और रहनुमाई कर, अपने जलाली नाम से खुदा हमारी मदद कर। हमें कुव्वत दे, हमें ताकत दे, हमें बरकत दे, हमें फसल दे, हमें जलाल दे, हमें रूह की मामूरी से भर दे, ताकि तेरी शुक्रगुजारी की जाए, ताकि तेरी तारीफ और तेरी तमजीद की जाए। खुदावंद तू हम सब के साथ हो, हम सब की बड़ी मदद और रहनुमाई कर। हमारे चर्च को, हमारी कलीसिया को, हमारे लोगों को बरकत दे। रोज पर रोज जब हम खुदावंद तेरे कदमों में पूरी दुनिया के लिए झुक रहे हैं, खुदा तू हमें भी बरकत दे, हमारी जिंदगी को भी ब्लेस कर, हमें भी कुव्वत और ताकत दे, ताकि हम तुझ में बढ़ते हुए तेरे नाम को जलाल दें। खुदा रहम, फजल और बरकत तेरी तरफ से है, यीशु मसीह के नाम से, आमीन, हालेलुया। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। और मेरा ईमान कि हम सब ने खुदा के नाम में बरकत पाई, और इस कलाम के साथ कि अगर हमारे अंदर शरीर के बड़े बड़े मंसूबे पहाड़ हैं, तो आइए आज उन इब्लीस के मंसूबों को नाकाम कीजिए और खुदावंद की हजूरी में निजात को देखने के लिए तैयार हो जाएं। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, आमीन।